Hi Zara, assalamu alaikum. Happy birthday to you. We will very miss you and I love you so much. Khush raho, abad raho. Happy birthday to you. Happy birthday Zara, hamesha khush raho. Maula aapko hamesha salamat rakhe. Happy birthday. Amin. Happy birthday. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں تہاڈا جی صاحب 522 زارا خان سٹیج ایکٹرس اودی اج برتھ ڈے وے میں وش کرنا ہیپی برتھ ڈے ٹو یو ہیپی برتھ ڈے ٹو یو لیو لانگ مائی بیسٹ وشز وِد یو گاڈ بلیس یو ہیپی برتھ ڈے ٹو یو ہیپی برتھ ڈے ٹو یو السلام علیکم میں ہاں تہاڈا اپنا پیکے رن مرید میری بہت ہی پیاری تے بہت ہی اچھی سٹیج ایکٹر میڈم زارا خان انہاں دی اج ہیپی برتھ ڈے وے اللہ پاک تہانوں انج دیاں ہزاراں ہیپی برتھ ڈے وہائے تے صحت والی لمبی زندگی دے میڈم جی ہیپی برتھ ڈے ٹو یو تھینک یو السلام علیکم آپ کا بھائی بوٹا ڈون فیصل آباد سے میڈم زارا خان سٹیج ایکٹر جن کی آئی سالگرہ ہے بوٹے ڈون کی طرف سے میڈم آپ کو ہیپی برتھ ڈے ٹو یو مبارک جیو ہزاروں سال تے باقی لو ہی ہو گیا ٹرک بھر کے آل فین کو میری طرف سے پی کے رن مرید کی طرف سے ہم آپ کو دبئی میں مس کر رہے ہیں اور وش کر رہے ہیں